قومی عدالتی پالیسی ساز کمیٹی کے اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے چیف جسٹس نے کہا کہ حالیہ جوڈیشل کانفرنس میں انصاف کی فراہمی کے لیے کئی تدابیر سامنے آئیں جن پر عمل کر کے لوگوں کو انصاف کی فراہمی یقینی بنائی جائے گی۔ انہوں نے کہا کہ جوڈیشل کانفرنس میں اڈیالہ جیل کے 3 قیدیوں کا فوجداری مقدمہ بھی زیر غور آیا، جسے مقدمے کی سماعت کے لیے ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج کو احکامات صادر کر دیے گئے ہیں، لیکن دوسری جانب یہ بات بھی سامنے آئی ہے کہ یہ صرف 3 قیدیوں کا ہی معاملہ نہیں بلکہ سینکڑوں لوگ انصاف سے محروم ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ خاندانی امور سے متعلق مقدمات میں کافی بہتری آئی ہے، اعلیٰ اور ماتحت عدالتیں اور وکیل مل کر اس کو مزید بہتر بنا سکتے ہیں۔ سیکرٹری لا اینڈ جسٹس کمیشن حبیب الرحمان شیخ نے اجلاس کو بتایا کہ مقدمات کی جلد سماعت کے لیے محکمہ پولیس کے سربراہوں اور آئی جی جیل خانہ جات کے ساتھ مل کر حکمت عملی طے کی جائے گی۔ اجلاس میں چاروں صوبوں کے چیف جسٹس صاحبان اور اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کے علاوہ وفاقی شرعی عدالت کے چیف جسٹس نے بھی شرکت کی۔